कितने घर बर्बाद हो रहे हैं टॉयलेट की इन 7 गलतियों की वजह से। अब आइएगा वो 7 गलतियां कौन कौन सी हैं, बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से समाअत करिएगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों के घरों के अंदर इसी वजह से परेशानियां आ रही हैं, जिसकी वजह से वो लोग जगह जगह परेशान आपको नज़र आ रहे हैं। अब वो 7 गलतियां कौन कौन सी हैं जो टॉयलेट की हैं, जिसकी वजह से लोग ये गलती कर करके परेशानी में, मुसीबत में फंस जाते हैं। एक एक करके मैं आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूँ। आप मुकम्मल बयान समाअत करिएगा। इंशाअल्लाह तबारक व तआला मुझे उम्मीद है कि सुनने के बाद आप इस पर अमल भी करेंगे और दूसरों को भी ये गलतियों के बारे में ज़रूर बताएंगे। नंबर 1, पहली गलती क्या करते हैं लोग, यह है कि टॉयलेट में दाखिल होने से पहले, बैतुल खला में दाखिल होने से पहले बहुत सारे लोग क्या है, दुआ नहीं पढ़ते हैं। जबकि जब भी आपको पेशाब की हाजत हो या टॉयलेट की हाजत हो, जब आप टॉयलेट जाएं, बैतुल खला जाएं, तो उससे पहले बाहर ही आप दुआ ज़रूर पढ़ लिया करें। क्योंकि बहुत सारे लोग क्या करते हैं, वो जाते हैं डायरेक्ट और टॉयलेट में घुस जाते हैं। ऐसा नहीं करना है, बल्कि पहले दुआ पढ़ लेना है। तो जो लोग दुआ नहीं पढ़ते हैं उनके ऊपर क्या मुसीबत आती है वो आप ज़रा समझ लें। देखिएगा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हर काम के लिए एक दुआ बताई है। क्यों बताई है? इसलिए बताई है ताकि मेरी उम्मत किसी परेशानी और किसी मुसीबत में ना फंस जाए। ये जो दुआएं होती है ना, जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हमें बताई हैं, वो दुआ आपकी और हमारी हिफाजत के लिए बताई हैं। और अगर हम उस दुआ को ना पढ़ेंगे तो फिर हम किसी भी मुश्किल में फंस सकते हैं। अब बैतुल खला जो टॉयलेट है, उसके अंदर शरीर किस्म के खबीसनी, शरीर किस्म के जिन्नातनी, शयातीन उसके अंदर रहते हैं। आपने देखा होगा कि कभी कभी किसी औरत के ऊपर असर हो जाता है, किसी खबीस का, किसी बच्चे के ऊपर हो जाता है, किसी लड़की के ऊपर हो जाता है, किसी इंसान के ऊपर खबीस का असर हो जाता है। ठीक है, और आप कहते हैं कि भाई हम तो कहीं बाहर गए भी नहीं, ये तो घर में बैठे थे, लेटे थे, सो रहे थे, खड़े थे, इनके ऊपर असर हो गया। ठीक है, लेकिन ये नहीं सोचते हैं कि जो टॉयलेट में जो खबीसों की रहने की जगह है, ठीक है, वहाँ पर दुआ पढ़ के नहीं गए तो उनके असरात मुरतब हो जाते हैं। तो सबसे पहली गलती क्या है, टॉयलेट में दाखिल होने से पहले बिस्मिल्लाह जो लोग नहीं पढ़ते हैं वो ये गलती करते हैं। वो टॉयलेट में दाखिल होने से पहले दुआ नहीं पढ़ते हैं, वो बस यही गलती करते हैं। अब दुआ कैसे पढ़ना है, दुआ कौन सी है? तो जब आप टॉयलेट के लिए जाएं तो पहले ही आप क्या करना है, इस दुआ को पढ़ लेना है। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबुसी वल खबाइस। इस दुआ को आप पढ़ लें और उसके बाद बायां पैर, ठीक है, यानी उल्टा पैर आप टॉयलेट में दाखिल करें, फिर आप हाजत से फारिग हों और बाहर आ जाएं। तो ये जो दुआ है ना, ये आप ज़रूर पढ़िएगा, ये आपकी हिफाजत के लिए बताई गई है। पहली गलती आपको नहीं करना है। जो लोग टॉयलेट में जाने से पहले दुआ नहीं पढ़ते हैं, बहुत बड़ी गलती करते हैं, इस पर आप ध्यान रखिएगा। नंबर 2, दूसरी गलती करते हैं, सर ढाक के बैतुल खला नहीं जाते। आप बैठे लेटे और ऐसे ही चले गए। आपका सर ढका हुआ होना ज़रूरी है। अगर आप सर नहीं ढाकेंगे तो इससे आपको बहुत सारी बीमारियां लगने का अंदेशा है। सबसे पहली बात, अगर आप नंगे सर टॉयलेट जाते हैं, बैतुल खला जाते हैं, चाहे पेशाब करने के लिए जा रहे हो या टॉयलेट के लिए जा रहे हो, ठीक है, अगर आपका सर ढका हुआ नहीं है तो इससे आपको निस्यान की बीमारी हो सकती है, बाल झड़ने का मरज़ आपको लग सकता है, और भी इसके अलावा बहुत सारी बीमारियां हो सकती हैं। आप अमेरिका या जापान का ये जापान वालों को देखेंगे या अमेरिका वालों को देखेंगे ना, तो जो साइंसदान लोग हैं उन्होंने ये तहकीक की है कि टॉयलेट के अंदर जब भी जाओ तो अपने बालों को ढक कर के जाओ, क्योंकि टॉयलेट में ऐसे वायरस, खतरनाक वायरस होते हैं जो इंसान के बालों के ज़रिए से जो है ना इंसान के जिस्म में दाखिल हो जाते हैं। तो आपने देखा होगा कि जो अंग्रेज़ लोग होते हैं ना, वो अपने सर के ऊपर मास्क लगा लेते हैं। ठीक है, अब आपने एक चीज़ और भी देखी होगी, जैसे बहुत सारे हॉस्पिटलों के अंदर ऑपरेशन के लिए जाते हैं या हॉस्पिटल के अंदर हर तरह का मरीज़ वहाँ पर होता है, तो वो सर ढाके होते हैं, यानी सर पे मास्क लगाए होते हैं।
تو جو خطرناک وائرس ہوتے ہیں نا، تو ماسک اس لیے لگاتے ہیں تاکہ ان خطرناک وائرس سے وہ بچے رہیں جو بالوں کے ذریعے سے اندر جسم میں داخل ہو جاتے ہیں۔ تو وہاں کا یہ ماحول ہے امریکہ کا کہ جو لوگ ٹوائلٹ جاتے ہیں تو اس سے پہلے ماسک لگا لیتے ہیں اور ٹوائلٹ میں چلے جاتے ہیں، اس کے بعد پھر ماسک نکال دیتے ہیں۔ تو اللہ کے نبی نے اب سے 1400 سال پہلے آپ کی نظروں نے دیکھ لیا تھا کہ اس کے اندر خطرناک وائرس ہوتے ہیں، اس لیے سر ڈھانک کر یعنی ٹوپی اوڑھ کر جانے کے لیے کہا ہے۔ تو آپ ٹوپی اوڑھ کر ٹوائلٹ جائیں گے تو آپ کو کوئی بھی خطرناک بیماری نہیں ہوگی۔ نمبر 3، تیسری غلطی آپ کو یہ نہیں کرنا ہے کہ بہت سارے لوگ آپ کیا کرتے ہیں کہ قبلے کی طرف منہ یا پیٹ کر کے پخانہ پیشاب وغیرہ کر لیتے ہیں، چاہے آپ گھر میں ہوں یا سفر میں ہوں۔ بہت سارے گھروں کے اندر ٹوائلٹ ان کی پورب پچھم لگی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، پورب پچھم لگی ہوتی ہے۔ اپنے انڈیا کے اندر اتر اور دکن کر کے آپ کو لگوانا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر کسی کی یعنی پورب پچھم لگی ہے تو پلیز اس ٹوائلٹ کو آپ چینج کروا لیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ غلطی آپ کو نہیں کرنا ہے، سفر میں بھی ہیں تو پہلے آپ یہ دیکھ لیں کہ قبلہ کدھر ہے، کعبہ کدھر ہے، اس کے حساب سے پھر آپ اتر دکن ہو کر کے بیٹھ کے فارغ ہو جائیں۔ نمبر 4، پیشاب اور ٹوائلٹ اطمینان سے کریں تاکہ پیشاب کے چھینٹے آپ کے کپڑوں پر نہ آئیں، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک شخص جو ہے پیشاب کی چھینٹوں سے احتیاط نہیں برتتا تھا، پیشاب کی چھینٹوں سے نہیں بچتا تھا، تو اسے جہنم وہ جو ہے قبر میں عذاب میں مبتلا ہو گیا، جس کی وجہ سے اسے قبر میں عذاب دیا جا رہا تھا، پیشاب کی چھینٹوں کی نہ بچنے کی وجہ سے اسے عذاب دیا جا رہا تھا، ٹھیک ہے۔ تو آپ جب بھی پیشاب کرنے کے لیے جائے، ٹوائلٹ کے لیے جائے تو اطمینان سے کریں تاکہ پیشاب کی چھینٹیں آپ کے پاجامے پر، آپ کے کپڑوں پر نہ آ جائیں۔ یہ غلطی آپ کو نہیں کرنا ہے۔ نمبر 5، غسل خانہ اگر آپ کے گھر میں ہے تو اس میں پیشاب آپ کو نہیں کرنا ہے، ٹوائلٹ اگر بنی ہے تو اس میں کریے گا۔ یہاں پر ایک چیز اور آپ کے ذہن میں آ رہی ہوگی کہ حضرت آج کا دور تو یہ ہے کہ اٹیچ ٹوائلٹ باتھ روم چل رہے ہیں، تو اگر اٹیچ ہیں تو اس میں بھی ایک جگہ نہانے کی ہوتی ہے اور دوسری جگہ جو ہے یہ سیٹ لگی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، ٹوائلٹ کے لیے سیٹ لگی ہوتی ہے۔ تو جو نہانے کی جگہ ہے آپ وہاں پر پیشاب مت کریے گا، جو سیٹ ہے وہاں پر آپ پیشاب کریں، کوئی حرج نہیں ہے۔ نمبر 6، کھڑے ہو کر پیشاب کبھی مت کرنا، کھڑے ہو کر پیشاب کبھی مت کرنا۔ اگر کوئی مجبوری ہے، کوئی بیماری ہے، کوئی عذر شرعی ہے تو پھر آپ کر سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن بلا وجہ کوئی عذر نہیں ہے تو آپ بیٹھ کر کے پیشاب کریں، اور کھڑے ہو کر پیشاب کرنے کو منع کیا گیا ہے۔ نمبر 7، ساتویں غلطی کیا ہے؟ ٹوائلٹ سے نکلتے وقت دعا کا نہ پڑھنا۔ بہت سارے لوگ جب ٹوائلٹ سے باہر آتے ہیں، حاجت سے فارغ ہو کر باہر آتے ہیں تو وہ دعا نہیں پڑھا کرتے ہیں، تو آپ کو کیا ہے؟ دعا پڑھنا ہے۔ دعا کون سی پڑھنا ہے؟ الحمدللہ الذی اذھب عنی الاذی وعافانی۔ ٹوائلٹ سے جب باہر آ جائیں پہلے آپ سیدھا قدم باہر نکالیں اور باہر آنے کے بعد پھر آپ اس دعا کو پڑھیے گا، الحمدللہ الذی اذھب عنی الاذی وعافانی، اس دعا کو آپ پڑھیے گا۔ آپ نے دیکھا ہوگا اس دعا کا پڑھنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کر رہے ہوتے ہیں کہ میں اچھے سے فارغ ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے لوگوں کو پیشاب کے لیے پیشاب کی نلکی لگانا پڑتی ہے، ٹھیک ہے، انہیں جو ہے نلکی کے ذریعے سے پیشاب آتا ہے۔ بہت سارے لوگوں کو ٹوائلٹ وغیرہ جو ہے دوائیاں کھانے کے بعد انہیں پیشاب اترتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو اچھا رکھا ہے، اچھے اور صحت مند اور تندرست ہیں، تو آپ اللہ کا شکر ادا کریں، اے اللہ تو نے ہمیں بہت ساری بیماریوں سے بچایا۔ تو میرے پیارے عزیز دوستو، ٹوائلٹ کی یہ 7 غلطیاں وہ ہیں جو اکثر لوگ کیا کرتے ہیں۔ آپ نے اگر یہ ویڈیو دیکھ لی ہے تو آپ اپنے گھر میں بچوں کو، عورتوں کو، خود کو، سب کو سمجھائیں کہ ٹوائلٹ میں جاتے وقت یہ غلطیاں نہیں کرنا ہے۔ ٹوائلٹ میں جانے کا طریقہ کیا ہے، کون سی دعا پڑھی جاتی ہے، نکلتے وقت کون سی دعائیں پڑھی جاتی ہیں، تو یہ ساری چیزیں آپ اپنے بچوں کو گھر میں سب کو سکھائیے گا۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی بہت ساری بیماریوں سے، بہت ساری مصیبتوں سے، بہت ساری پریشانیوں سے آپ بچے رہیں گے۔ اللہ پاک ہم سب کو دین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔